وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ عقیدے کے اس درس میں ہم شریک ہیں. بہت ساری ایسی باتیں جو منہج اور عقیدے سے متعلق ہیں ہمارے اس درس میں شامل رہیں گی. اللہ تعالیٰ کی توفیق سے آج کی اس درس میں جو چیز ہمارے ساتھ ہے وہ یہ کہ ایک سوال کا جواب ہے. سوال شیخ فوزان حفظہ اللہ سے ہوا کہ دنیا کے مختلف گوشوں میں، دنیا میں مختلف جگہ اسلامی جماعتوں کے نام سے مختلف ایسے جماعتیں ہیں جو اسلام کے ساتھ اضافت کر کے ان کو بولا جاتا ہے، ایسی بہت ساری جماعتیں ہیں. آخر اس نام کی بنیاد کیا ہے؟ اور اگر ایسی جماعتوں کے ہاں بدعت نہ پائی جائے، اگر یہ لوگ بدعت نہ کریں، تو کیا ہم ان کے ساتھ مل کر کام کر سکتے ہیں؟ ہمیں تو دین کا کام ہی تو کرنا ہے. ایسی ساری جماعتیں جو اسلام کی اضافت اپنے ساتھ کرتے ہیں، ایسی جماعتوں کے ساتھ مل کر کیا ہم لوگ دین کا کام کر سکتے ہیں، بشرطے کہ وہ لوگ بدعت نہ کریں. جیسے یہاں کہا، نسمع کثیرا عما یسمی بالجماعات الاسلامیہ فی ھذا العصر فی مختلف انحاء العالم. دنیا کے مختلف گوشوں میں ایسی جماعتوں کا نام سننے کو ملتا ہے. فما اصل هذه التسمیہ، اس نام کی بنیاد کیا ہے؟ کیسے یہ اپنے آپ کو منسوم کرتی ہیں؟ کس بنیاد پر یہ اپنے آپ کو یہ لیبل لگاتی ہیں جماعتیں؟ وَهَلْ يَجُوزُ الذِّهَابُ مَعْهُمْ وَمُشَارَكَتِهِمْ اِذَا لَمْ يَكُنْ لَدَيْهِمْ بِدْعَةٌ، اگر یہ جماعتیں بدعت کے کاموں میں ملوث نہ ہوں تو ایسے جماعتوں کے ساتھ مل کر کام کرنا کیسے ہے؟ ماشاءاللہ، یہ بہت اہم سوال ہے، آج کے زمانے میں ہم سب کے لیے بہت اہم ہے. اس کا جواب شیخ محترم نے لکھا، الرسول صلی اللہ علیہ وسلم اخبرنا وبین لنا کیف نعمل. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتا دیا کہ کیسے ہم عمل کریں، کس کے ساتھ عمل کریں، کون سا عمل کریں. ساری بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم تک پہنچا دی، اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وظیفہ تھا التبلیغ والبیان، اللہ کا دین اللہ کے بندوں تک پہنچانا اور اس دین کو بیان کرنا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کھل کر بیان کر دیا. یہاں تک صحابہ کرام نے کہا کہ اگر آسمان پر دو پر والا پرندہ بھی اگر اڑتا ہے تو اس کے بارے میں بھی اللہ کے نبی نے ہمیں بتا دیا. اور باقی جو لوگ نئی نئی بدعتیں ایجاد کرتے ہیں وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امانت میں شک کرتے ہیں کہ یہ چیزیں اللہ کے نبی نے چھپا لی تھی، ہم نے ایجاد کر دی. شیخ اس کے بعد لکھتے ہیں، ما ترک شیئا یقرب امته الى اللہ الا وبینہ، ہر وہ چیز جس سے اللہ کے نبی کی امت اللہ کے قریب ہو سکتی ہے اللہ کے نبی نے اسے بیان کر دیا. سارے اعمال بیان کر دیے، عبادات، احکام، ساری چیزیں بیان کر دی. اور ہر اس چیز کو بھی بتا دیا جو چیزیں اللہ سے بندوں کو دور کرتی ہیں، سود، کبائر، بڑے بڑے گناہ، نافرمانیاں، ساری باتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دی. وَمِن ذَلِكَ هَذِهِ الْمَسْأَلَةِ، اور یہ چیز بھی انہی مسائل میں سے ہے کہ دونوں چیزیں اللہ کے نبی نے بتا دی کہ کون سے کام سے بندہ اللہ کے نزدیک ہوتا ہے، کون سے کاموں سے بندے اللہ سے دور ہوتے ہیں، ساری چیزیں اللہ کے نبی نے بتا دی.
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں بڑی اس کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں بتلا دیا فَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ فَسَيَرَى اِخْتِلَافًا كَثِيرًا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے جو بھی میرے بعد زندہ رہے گا بہت سارا اختلاف وہ دیکھے گا. آج اختلاف آپ کو نظر آتا ہے نہیں کیا شعیب صاحب؟ آپ کو اختلاف نظر آتا ہے کہ نہیں نظر آتا؟ بہت زیادہ نظر آتا ہے. اختلاف بہت بڑھ گیا ہے, یہاں تک کہ لوگ سجدوں میں بھی اپنوں کے تعلق سے برا سوچنے لگے. کم از کم سجدے میں تو نہ سوچیں, سجدے میں تو اپنے لیے دعا کر لیں. حالت ایسی ہو گئی ہے. تو کہا فَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ فَسَيَرَى اِخْتِلَافًا كَثِيرًا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جو میرے بعد زندہ رہے گا وہ بہت زیادہ اختلاف دیکھے گا. لیکن ساتھ ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے علاج بھی بتا دیا, لیکن ما هو العلاج عند حدوث ذلك, اگر ایسا اختلاف ہو تو اس کا علاج کیا ہے, یہ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا. بیماری بھی بتا دی, علاج اور دوا بھی بتا دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّتِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ مِنْ بَعْدِي تَمَسَّكُوا بِهَا وَعَضُّوا عَلَيْهَا بِالنَّوَاجِذْ وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے علاج بھی بتا دیا. یہ حدیث مجموع طرق سے صحیح ہے, سنن ابو داود, ترمذی, ابن ماجہ, یہ ساری چیزوں میں ہیں. علامہ البانی رحمہ اللہ نے ارواء الغلیل میں اسے صحیح قرار دیا ہے, یہ حدیث جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے. تو یہ حدیث ہمارے ساتھ ہے. اس حدیث میں اس کا ترجمہ کیا ہے اس کو ہم پہلے سن لیتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب جب اختلاف ہو جائے تو تم کیا کرو, ایسی صورت میں تم میری سنت, اس وقت میری سنت اور میرے بعد میری ہدایت یافتہ خلفائے راشدین کی سنت پر کار بند رہنا, جم جانا, جیسے حدیث میں بتایا گیا فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّتِ الْقُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ مِنْ بَعْدِ تَمَسَّكُوا بِهَا, اس سے چمٹ جاؤ. وَعَضُّوا عَلَيْهَا بِالنَّوَاجِذِ, ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا گیا وَعَضُّوا عَلَيْهَا بِالنَّوَاجِذِ, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں یہ بھی بات بتلایا کہ دانتوں سے خوب اچھی طرح پکڑ لینا, یعنی دانت کون سے دانت؟ نواجد, یہ اندر والے داڑ والے دانت, سامنے والے سے کبھی چھوٹ جاتا ہے, اندر والے سے پکڑے تو آدمی نہیں چھوٹتا ہے. کہا مقصد تھا اتنی مضبوطی سے تھام لینا. اور پھر آگے چل کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے علاج میں یہ بھی بتایا کہ دیکھو وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں دیکھنا نئی نئی باتیں ایجاد کرنے سے بچ کر رہنا, دین میں نئی نئی باتیں ایجاد نہ کرنا, کیونکہ دین میں ہر نئی ایجاد کردہ بات بدعت ہے. کوئی بھی بات دین میں نئی بات ایجاد ہوتی ہے اور ہر بدعت گمراہی ہے. ماشاءاللہ ہر جمعہ خطیب جب ممبر پر کھڑے ہوتے ہیں اس کو کہتے ہیں, ہم لوگ سنتے ہیں لیکن کئی لوگوں کو معلوم نہیں اس کا معنی کیا ہے, عمر بھر سنتے ہیں, سنتے سنتے بعض لوگوں کو یاد ہو جاتا ہے خطیب کی وجہ ان کو کھڑا دیں تو یہ بھی کہنے لگیں, لیکن ترجمہ نہیں معلوم اس کا کیا معنی ہے نہیں معلوم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے علاج بتلایا, علاج بتلانے کے ساتھ ساتھ اللہ کے نبی نے فرمایا فَهَذِهِ الْجَمَاعَاتِ, یہ جو جماعات ہیں یہ کونسی جماعتیں ہیں, یحسن, یعنی یہ جو جماعتیں ہیں بہرکیف, ان کو جماعت کہنے سے بہتر ہے کہ فرقے کہے جائیں, اس لیے کہ فرقہ الگ ہے اور جماعت الگ ہے. تو اسی لیے کہ یحسن النسمی
كل من خالف الكتاب والسنة ومنهج السلف الصالح بالفرق، سلف صالح کے منحج سے جو بھی ہٹتا ہے، ڈیویشن جو بھی ہٹتا ہے اسے ہم جماعت نہیں بولیں گے، کیا بولیں گے؟ فرقہ بولیں گے. وَهُوَا، خاص کر وہ لوگ، وَهُوَا الْإِسْمُ الشَّرْعِ لَهَا، اس لیے کہ حدیث میں جو اس کا شرعی جو نام ہے وہ فرق ہے، جماعت نہیں. جیسے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث الفرق، ایک حدیث ہے وہ آئے گی، اس میں اللہ کے نبی نے فرمایا وَأَمَّا الْجَمَاعَاتِ فَلَيْسَتْ إِلَّا جَمَاعَةُ الْمُسْلِمِينَ الَّتِي أَشَارَ إِلَيْهَا فِي الْحَدِيثِ، وہ ایک ہی جماعت ہے جس کا اشارہ حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے. دیکھیے آگے چل کر شیخ اس کا جواب دیتے ہوئے کیا کہتے ہیں، مَنْ كَانَ مِنْهَا عَلَى هُدَى الرَّسُولِ وَالصَّحَابَةِ. جماعت کسے بولتے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے اور صحابہ کے طریقے پر جو ہے وہ جماعت ہے. ان کے راستے سے جو ہٹ جائیں، خصوصاً الخلفاء الراشدین والقرون المفضلہ، خلفاء راشدین کے طریقے پر جو ہیں وہ جماعت ہے. فَأَيُّ جَمَاعَةٍ هَلَا عَلَى هَذَا الْمَنْهَجِ فَنَحْنُ مَعْ هَذِهِ الْجَمَاعَةِ نَنْتَسِبْ إِلَيْهَا وَنَعْمَلْ مَعْهَا. جو بھی جماعت ہے، جو بھی جماعت ہے جو اللہ اور اس کے رسول کی طرف اس کا انتساب ہوتا ہے تو ہم اس میں شامل ہو جاتے ہیں، کوئی بات نہیں، ہم اس کے ساتھ ہو جاتے ہیں. وَمَا خَالَفَ هَدْيَ الرَّسُولِ فَإِنَّنَا نَتَجَنِّبُ وَإِنْ كَانَ يَتَسَمَّى. اگر کوئی جماعت ایسی ہے اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرتی ہے تو ہم اس جماعت سے بچنے کی کوشش کریں گے، گرچہ کہ اس نے اپنا نام ایسا نام رکھ دیا ہے کہ اسلام کو اس نے اپنے ساتھ جوڑ دیا ہے. تو بہرحال ایسی جماعت سے ہم دور رہیں گے. کہتے ہیں شیخ فوزان حفظہ اللہ، کہتے ہیں العبرۃ لیست بالاسماء، یعنی جو چیز دیکھی جاتی ہے وہ نام نہیں دیکھے جاتے، کام دیکھا جاتا ہے. ہاں، تو آدمی کا کام کیسے ہے، جماعت کیا کر رہی ہے، وہ کام دیکھا جاتا ہے، نام نہیں دیکھا جاتا. اس لیے کہ کبھی بورڈ بڑے بڑے ہوتے ہیں، اندر پھیکا پکوان ہوتا ہے، نام بڑے بڑے لیکن اندر کیا ہوتا ہے وہ چیز نہیں ہوتی ہے. العبرۃ بالحقائق، عبرت حقائق کا ہوتا ہے، ناموں سے کچھ نہیں چلتا. اما الاسماء فقد تكون ضخمہ، نام کبھی بڑے بڑے ہوتے ہیں، بہت سارے نام ہم نے اس حال میں دیکھے. اصحاب الجنہ، انہوں نے خود طے کر لیا کہ ہم جنتی ہیں، انشاءاللہ بولے تو بات الگ ہے، لیکن انہوں نے کیا کر لیا، ہاں خود طے کر لیا. یا جو بھی آپ پر نام رکھیں انشاءاللہ مومن ہیں، انہوں نے خود طے کر لیا کہ بھائی ہم سب مومن ہیں، تو مشکل ہے. تو نام آپ کیسے رکھیں، ہو سکتا ہے ہاں آپ انشاءاللہ کہیں اللہ تعالیٰ ہم سب مومن ہیں انشاءاللہ، بہرکیف اللہ تعالیٰ ہمارے ایمان میں ثابت قدمی عطا فرمائے. نام کیا اعتبار نہیں ہوتا، عمل کا اعتبار ہوتا. العبرۃ بالحقائق، اما الاسماء فقد تكون ضخمہ، نام بڑے اونچے اونچے ہوتے ہیں. ولکنها جوفاء ليس فيها شيء، لیکن وہ خالی ہوتے ہیں، نام بڑے ہیں لیکن کیا ہے، حقائق میں عمل میں خالی ہیں. او باطلہ، یا باطل ہوتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے اس حدیث میں فرمایا ہے افترقت الیہود والنصارى، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں افترقت الیہود علی 71 فرقہ، یہود 71 فرقوں میں بٹ گئے. وافترقت النصارى على 72 فرقہ، نصارہ 72 فرقوں میں، 72 فرقوں میں بٹ گئے. وستفترق هذه الأمة على 73 فرقہ، یہ امت کتنے فرقوں میں بٹے گی، 73 فرقوں میں بٹے گی.
تو کلھا فی النار الا واحدہ، سارے کے سارے جہنم میں جائیں گے سوائے ایک کی. تو شیخ فوزان حفظہ اللہ کہتے ہیں نام کتنا بھی آپ رکھ لیں، اسلام کو اس کے ساتھ جوڑ کر رکھ لیں کہ ہماری جماعت اسلام کے ساتھ موصوف ہے، تو اس کا اعتبار نہیں ہے. عمل دیکھا جائے گا، حقائق دیکھے جائیں گے کہ عمل کیسے ہے. اللہ اور اس کے رسول کے سنت کے مطابق ہے تو ہم ہی منظور ہے، نہیں ہے تو پھر کیا کرنا پڑے گا، سوچنا پڑے گا. تو جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کلھا فی النار الا واحدہ، صحابہ اکرام نے کیا پوچھا، من ہی یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی وہ ایک جماعت کون سی ہے؟ قال، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا کیا جواب دیا، من کان علی مثل ما انا علیہ اليوم واصحابی، جو بالکل اسی طریقے پر ہوں گے جس طریقے پر آج اور میرے صحابہ آج ہیں. آج میں اور میرے صحابہ جس طریقے پر ہیں، اس طریقے پر جو جماعت چلے گی، تو صحابہ کا جو عمل تھا، نمازوں کی جو پابندیاں تھیں، زبان پر جو صداقت تھی، ایمان میں جو ثبات قدمی تھی، وہ ساری چیزیں آج ہمارے اندر ہیں کیا؟ یہ سوچنا پڑے گا نہیں، یہ ساری چیزیں سوچنا پڑے گا. جسے کہتے ہیں آخر میں شیخ فوزان حفظہ اللہ نے ایک بات لکھا، راستہ بالکل واضح ہے. آج جو بھی نوجوان پریشان ہیں کہ میں کام کرنا چاہتا ہوں، کس کے ساتھ مل کر کام کروں، کیا کام کروں، اس سے کہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ، آپ کے سامنے راستہ صاف ہے، دھندلا نہیں ہے، اندھیرا نہیں ہے. آپ خود ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں، فیصلہ کر سکتے ہیں. جس جماعت میں یہ علامت ہوگی کہ وہ اللہ اور اس کے رسول کی سنت کے مطابق کام کرتی ہے، تو آپ اس کے ساتھ مل کر کام کیجئے. جو جماعت بالکل اسی طریقے پر ہوگی جس پر اللہ کے نبی اور صحابہ کرام تھے، وہ اسلامی جماعت ہے، صحیح معنی میں آپ اس کے ساتھ مل کر کام کر سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں. لیکن رہا وہ جماعت جو اس منہج کے مخالف ہو، اللہ اور اس کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے طریقے کے مخالف ہو، تو وہ ہم میں سے نہیں ہیں، نہ ہم اس میں سے ہیں. جیسے شیخ نے لکھا کہ بالکل غلط ہے، ہم اس میں سے نہیں ہیں. تو اما من خالف هذا المنهج وصار على منهج آخر فإنه ليس منا ولسنا من، جو خلاف میں جائیں گے نہ وہ ہم میں سے ہیں نہ ہم ان میں سے ہیں. ولا ننتسب إليه ولا ينتسب إلينا، وہ ہماری طرف منسوب نہیں ہوں گے، ہم ان کی طرف منسوب نہیں ہوں گے. بس ولا يسمى جماعة، ایسے لوگوں کو جماعت بھی نہیں بولیں گے. اچھا کیا بولیں گے؟ وَإِنَّمَا يُسَمَّى فِرَقَهْ مِنَ الْفِرَقِ الضَّالَّةِ، یعنی ایسے ان کو فرقہ کہا جائے گا، جماعت کا لفظ ان کو نہیں کہا جائے گا. لِأَنَّ الْجَمَاعَةَ لَا تَكُونَ إِلَّا عَلَى الْحَقِّ لَا تَكُونُ إِلَّا عَلَى الْحَقِّ، اس لئے کہ جماعت حق پر ہوتی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دین چھوڑا تھا، صحابہ اکرام نے جس دین پر عمل کیا تھا، اس دین پر ہوتی ہے. فَهُوَ الَّذِي، اور یہ جماعت وہ ہوتی ہے جس کے ماتحت لوگ جمع ہوتے ہیں، اسی لئے جماعت بولتے ہیں. وَأَمَّا الْبَاطِل، لیکن باطل کیا ہوتا ہے؟ فَإِنَّهُ يُفَرِّق، وہ فرقہ اندازی کرتا ہے، فرقہ ڈالتا ہے، وہ جمع نہیں ہوتا. فرقے کے اندر باطل لوگوں کو ٹکڑے ٹکڑے کرتا ہے، وہ جماعت کی شکل اختیار نہیں کرتا، وہ لوگوں کو جمع نہیں کرتا. جیسے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں کہا وَإِن تَوَلَّوْ فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَا، سورة البقرہ آیہ نمبر 137، اگر منہ موڑیں تو وہ صریح اختلاف میں ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اللہ کے نبی کا جو طریقہ ہے، صحابہ اکرام کا جو طریقہ ہے، اس سے اگر وہ منہ موڑتے ہیں تو وہ صریح اختلاف میں ہیں. تو مجھے امید ہے کہ یہ سوال کا جواب آپ کی سمجھ میں آ گیا ہوگا. سوال کیا تھا شیخ محترم سے؟ سوال تھا کہ آج دنیا کے بہت سارے علاقوں میں جماعت
ایسے کچھ جماعتوں کے نام سے نام سنے جاتے ہیں جن کی اضافت اسلام کی طرف ہوتی ہے، اسلام کا نام لے کر جماعتیں بنائی جاتی ہیں، کیا ان کے ساتھ مل کر کام کر سکتے ہیں اگر وہ بدعت نہ کریں؟ تو شیخ نے اس کا جواب دیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کچھ بتا دیا کہ ہم کو کیا کرنا ہے، ہر وہ بات بتا دی جس سے اللہ خوش ہوتا ہے، بندہ اللہ کے قریب ہوتا ہے، ہر وہ بات بتا دی جس سے بندے کو بچنا ہے، جس سے اللہ ناراض ہوتا ہے اور اللہ سے دور ہوتا ہے، بندہ اس سے بچے گا، ان میں سے یہ بات بھی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتا دیا کہ میرے بعد جو زندہ رہے گا وہ بہت سارا اختلاف دیکھے گا۔ اس بات کے کہہ دینے کے بعد یہ بھی کہہ دیا کہ اختلاف سے بچنے کے لیے کیا کیا جائے، لیکن کچھ لوگ ہیں کہتے ہیں اختلاف امتی رحمہ، میری امت کا اختلاف رحمت ہے، ایسے انہوں نے بنا لیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہرگز یہ حدیث نہیں ہے، بالکل غلط بات ہے، اختلاف امت کا عذاب ہے، رحمت ہرگز نہیں ہے۔ اسی اختلاف کو لے کر مدرسے بڑھ گئے، مساجد بڑھ گئیں، ہاں لوگ بڑھ گئے، ایک گھر میں باپ بیٹا بڑھ گئے صرف اختلاف کی وجہ سے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا علاج بتا دیا تو کہا کہ ایسے موقع پر تم میری سنت کو لادم پکڑو، تمسکو، تم میری سنت قرآن، میری قرآن اور حدیث سے اپنے آپ کو چمٹ لو اور اپنے ڈاڑ کے دانتوں سے اسے مضبوطی کے ساتھ پکڑ لو اور ان فرقوں میں شامل نہ ہو جاؤ۔ آخر میں شیخ نے بتایا کہ یہ جو فرقے ہیں ان کو جماعت کہنا مناسب نہیں ہے، آپ اس ان کو فرق کہیں گے، فرقہ کہیں گے، اس لیے کہ جماعت کا تصور ان کے پاس نہیں ہے، بھلے نام کتنے اونچے اونچے ہوں لیکن ناموں کا اعتبار نہیں ہوتا، حقائق کا اعتبار ہوتا ہے، حقیقتوں کا اعتبار ہوتا ہے۔ تو یہاں تک یہ سوال اور اس کا جواب ہمارے ساتھ ختم ہوتا ہے۔ اور کتنا ٹائم ہم پرپس ہے؟ 10 منٹ انشاءاللہ۔ ایک اور سوال ہم لے لیتے ہیں، لیکن یہ سوال انشاءاللہ مفید ہوگا ہمارے لیے۔ جس میں اکثر لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے پاس زیادہ سخت عذاب کسے ہوتا ہے، وہ ہو گنہ گاروں کو ہوگا یا بدعتیوں کو ہوگا؟ آپ نے سمجھا فرق، گنہ گار بدعتی، گنہ گار کا نقصان گنہ گار تک ہوتا ہے لیکن بدعتی کا نقصان دوسروں تک بھی جاتا ہے، اس نے کوئی ایسی بدعت ایجاد کر دی جس سے دوسرے بھی متاثر ہو سکتے ہیں۔ تو دونوں میں سے زیادہ سخت عذاب کسے ہوگا؟ تو شیخ اس کا کیا جواب دیتے ہیں، ہم لوگ سنتے ہیں، یہ دیکھیے۔ ایہما اشد عذابا العصات ام المبتدعہ، کون زیادہ سخت عذاب کے مستحق ہیں، گنہ گار یا بدعتی؟ تو شیخ نے اس کا مختصر جواب دے دیا، المبتدع اشد، یعنی کون ہے بدعتی، کیا ہے بدعتی، زیادہ سخت عذاب میں مبتلا ہوں گے، المبتدع اشد، لأن البدع اشد من المعصیہ، اس لیے کہ بدعت معصیت سے زیادہ سخت ہے۔ بدعت کیا ہے؟ معصیت سے زیادہ سخت ہے۔ والبدع احب الى الشیطان من المعصیہ، شیطان کو گناہ سے زیادہ بدعت سے محبت ہے، اس لیے کہ گناہ کا جو نقصان ہے وہ ایک فرد تک ہوتا ہے لیکن بدعت پھیلتے جاتی ہے۔ دیکھیے، لأن العاصی یتوب، ہو سکتا ہے کہ گنہ گار توبہ کرے، توبہ کرے، جیسے سفیان الثوری رحمہ اللہ نے کہا، البدعۃ احب الى ابلیس من المعصیہ، بدعت زیادہ پسندیدہ ہے ابلیس کی نظر میں گناہ سے، فإن المعصیہ یتاب منہا، گنہ گار اپنے گناہ سے توبہ کر لیتا ہے، والبدعۃ لا یتاب منہا، بدعتی توبہ نہیں کرتا، اس لیے کہ گنہ گار یہ سمجھتا ہے کہ میں نے خطا کی، میں نے گناہ کی، اسے احساس ڈستا رہتا ہے، لیکن بدعتی کرنے والا ثواب سمجھ کر کرتا ہے،
وہ کہے گا کہ میں نے اچھا کام کیا، وہ توبہ کرے گا یا توبہ نہیں کرے گا. تو اسی لیے کہتے ہیں وقال ان اللہ احتجز التوبہ عن صاحب کل بدعہ، ہر بدعتی سے اللہ نے توبہ کو روک لیا ہے، بدعتی توبہ نہیں کرتا ہے. قال الحسن البصری رحمہ اللہ، حسن بصری رحمہ اللہ فرماتے ہیں لا تجالس صاحب بدعہ، کسی بدعتی کے ساتھ مت بیٹھو. ہاں یہ ہم لوگوں کو سوچنا چاہیے، ہم لوگ کبھی بیٹھ جاتے ہیں، ہاں فرق کرتے نہیں ہیں، بدعتیوں سے دور رہنا چاہیے. یہ کیا ہوگا، وہ تمہارے دل کو بیمار کر دے گا. بدعت کا، بدعت کی خطرناکی اور ہولناکی تمہارے دل سے ختم ہو جائے گی. جیسے ہم لوگ بدعتیوں کے ویڈیو بھی سن لیتے ہیں، آڈیو بھی سن لیتے ہیں، وہ تو اچھا بولتے ہیں، اچھا گاتے ہیں. ارے کوئی خوال ہے؟ ہاں خوال ہے. ہاں تو آدمی کو اس سے کیا کرنا چاہیے، آدمی کو پرہیز کرنا چاہیے. لا تجالس صاحب بدع فإنه يمرض قلبك، الاعتصامی کتاب کا حوالہ دیا. فإن فرقة النجاة وهم أهل السنة، امام شاطبی رحمہ اللہ فرماتے ہیں جو نجات پانے والی جو جماعتیں ہیں وہ اہل السنہ کی جماعتیں ہیں. مأمورون بعداوة اہل البدع، جو بدعتی ہیں ان سے دور رہنے کا انہیں حکم ہے، ان کو دور رکھو. والتشرید بهم، اور ان کو بھگاؤ، اپنے پاس مت رکھو. وقد حذر العلماء من مصاحبتهم ومجالستهم، علماء نے منع کیا ہے کہ آپ ان کے ساتھ بیٹھیں، ان کے ساتھ مجلسوں کا انعقاد کریں. تو اسی لیے آخر میں کہتے ہیں اقول رحم اللہ السلف، میں اللہ تعالیٰ سے سلف کے لیے رحم کی دعا کرتا ہوں. ما ترکوا صاحب بدع الا وقمعوه وحذروا من، جس کسی بدعتی کو انہوں نے دیکھا اس کو چھوڑا نہیں، یہاں تک کہ اس کی بدعت سے اسے آگاہ کیا. یہ ساری باتیں ہیں. تو بہر کیف اور باتیں اسی کو لے کر ہمارے ساتھ ہیں. یہ بات ادھوری ہے یا اس کو ہم پورے کر دیتے ہیں. تو آخر میں یہی بات انہوں نے کہا. انشاءاللہ اس کو اور اچھے طریقے سے اور بھی اس کی تفصیل سے انشاءاللہ اگلے درس میں، پیر کے دن انشاءاللہ، پیر کے دن انشاءاللہ ہم لوگ اس کتاب کا پھر دوبارہ یہ بتاتے ہیں. جو باتیں ہم پڑھتے ہیں اللہ تعالیٰ اس پر مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق دے. اللہ تعالیٰ بدعت سے، بدعتیوں سے ہم سب کو بچائے رکھے. اللہ تعالیٰ سنت پر چلائے رکھے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.